باب جناب امام علی مقام حسین علیہ السلام کی جناب میں سلام پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے. طاقت کو، اقتدار کو دہشت کو دی شکست، طاقت کو، اقتدار کو دہشت کو دی شکست، ٹھوکر پہ تاج کو رکھا دولت کو دی شکست، شبیر کے قیام میں صحرا ریت پر، شبیر کے قیام میں صحرا کی ریت پر تخت ہوس فریب کی ہیبت کو دی شکست، اور اصغر کے خشک لب کے تبسم میں جنگ میں، اصغر کے خشک لب کے تبسم نے جنگ میں نسل معاویہ کی شکاوت کو دی شکست. قاضی شریع آپ کی دستار پر ہے لان، قاضی شریع آپ کی دستار پر ہے لان، شبیر نے لائی کی قضاوت کو دی شکست، اور امر و زیاد و شمر کو ہندا کے حسن، ایک صاحب درود نے لانت کو دی شکست، شیعوں کا سر اٹھا رہے تیسرے بدول میں، شیعوں کا سر اٹھا رہے تیسرے بدول میں، غیرت کی تیغ تیز سے ذلت کو دی شکست، ناطق میرے حسین نے کربل کے عرش پر، ناطق میرے حسین نے کربل کے عرش پر محشر ملک کے ظلم شدت طاقت کو، طاقت کو، اقتدار کو ہے دہشت کو دی شکست، ٹھوکر پہ